کانت گشن ایم آسن کتاب اس دو ساس پیری میں تیم نشاہ یا پیری پیری کیا یہ مس مطالعہ آج وہ انکار نہیں کرتا ہے وہ دلائلوں کے امبار پیش کرتا ہے آگو وانن ہے یہ حسن یہ ضعیف ات پٹ کرو بہمو دسترخانس پٹ کات کرو سندس پٹ کرو خلاوان میں گئی تقریباً ساڑھ سات وری خاموش کر مدس اس پانی کام ہن کر بس ژور ہاتھ وری علمی تاریخ کیا یہ الفاظ نا روح الامین دراو نا تت پہ ون بروٹ کیا ون حضور یل ونس ول پاک نا ام کیا ون ون نسا دوپن اگر بہ بروٹ پک بہ دز تیل مے دزم پار تیل ون اگر ازو کٹ مولوی ون دپ ہے یہ چھن کنی ہاں سا ون ون پکا ٹمس پت پت کن سہ پک ور ہتن ورین ہندس علمی تاریخ فتن تل تس کیا چھکن ون مبارک صب گھے زبان مچرا خاطر تیار مشتاق صب گھے زبان مچرا خاطر تیار تہد امام خطیب گھے زبان مچرا خاطر تیار امس بچورس پن مضامین بروہ کن اس تھی پہ کت کر مگر یل مز مارکیٹس اعتراض گو ون سا یہ ون زبان مچرا خاطر تیار کن کہین ہے بڑ بڑ کر سا کت و مش مخالفت یہ ڈفینس یہ وقت مز ساڑ سات ہاتھ وری پتم معراجس مز ہے یل حضرت جبریل امین علیہ السلام وات سدرۃ المنتہا نش پتہ وونس نبی صبن ول ثیخنا ام ون اور لو دنو تو ان ملتن لتحرکت من النوری اگر حض بروٹ پک مے حض دزن جلال الہی ست پار تو پت وونس نبی صبن ادسا ثیوس ون بس توت گسان یوت نہن گسان یہ چون انتہا دون اہن یوتھ تان مون انتہا بس یت کن نہ زہ گومت تو نہ گس پت وونس یور نبی صبن ادسا ون دراس بہ یت پہ ات سفرس وی مچھے ٹھے کان شچھا تور نی کان چیز مچھ ٹھے حاجت ول تت کرو تت عرض یہ ووت ون سا تہ بوزان ہے کت کرو فی سبیل اللہ دیو جواب یم یت بڑ بڑ چھ بزرگ بزرگ چھ ونیو میانہ کن چھ خدائے تہ تہ چھونا پنن عالمن نش یہ بوزمت تہ تہ بوزو نا بڑین بڑین عالمن نش آز چھ یتھ زمانس مز ونان یہ چھن کن موجود اکھ گیو اگر کان ونہ ہے یہ حسن یہ ضعیف کت کرو مشتاق صاحب کت کرو کان ونہ ہے یہ تاریخی پس منظرس من یا سیرت کس پس منظرس من یا معراج کس پس منظرس من حسن یا صحیح یا ضعیف دپو ہے اصولن پہ کرن عالم بڑ بڑ کات اسی شاگرد نہ کی مگر اس ون اور ون یہ کن یا تو گھن ام آسن کتابس دہ ساس پری مت تم نش آ پری پری کیا یمس مطالعہ آج وہ انکار نہیں کرتا ہے وہ دلائلوں کے امبار پیش کرتا ہے آگو وانن ہے یہ حسن یہ ضعیف ات پہ کرو بہمو دسترخانس پہ کت کرو سندس پہ کرو کت بیاکھ یل وی اور ون ہے یہ بس تہ کیا چلان ثور ونی ٹرن سڑکہ پہ پھوک نیرت ہے اس کیا ووت تیل یمو مولوی مولوی نا چھین ثے پن غلط ثک اصلی پتہ پان غلط تھی ونان جواب دنس ہے یمو تل فتن ون کس پی تاون کس تل فتن کیاز تل فتن نبی رحمتن ہند شانس اولیاء کرامن ہند شانس صحابن ہند شانس ڈفینس کرنس ات دے فتن ناو یم یہ فتن تل تس کیا چھکن ون مبارک صب گھے زبان مچرا خاطر تیار مشتاق صب گھے زبان مچرا خاطر تیار تہد امام خطیب گھے زبان مچرا خاطر تیار امس بچورس پن مضامین بروہ کن اس تھی پہ کت کر مگر یل مز مارکیٹس اعتراض گو ون سا یہ ون زبان مچرا خاطر تیار کن کہین ہے بڑ بڑ کر سا کت وی مش مخالفت یہ ڈفینس یہ وقت کی اہم ضرورت ہے تھو مے کن توجہ گوڈنک لٹ آسو تو یہ کتاب وچمس اس ناو سیرت حلبیہ یت ونان ام سیر سیرت چن کتابن ہز موج یت گئی پت کن تقریباً ژور ہاتھ وری لکھت ون سا بڑ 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 ون سا کوتا کال مچرا سا یمہ کتابہ ہند جلد نمبر زو
پت کر سا صف نمبر 577 مطالعہ وچھ سا بہ پارے اردو چھو تقریباً ساری سمجھان وچھ یت پہ کیا لکھت باب چھ بنومت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جبریل علیہ السلام کی فرمائش پت لکھت ات بن کن ایک روایت میں ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام سدرۃ المنتہا تک پہنچ کر رک گئے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنے کو کہا تو آپ نے ان سے فرمایا کیا ایسی جگہ کوئی دوست اپنے دوست کو چھوڑ کر آتا ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اگر میں یہاں سے آگے بڑھا تو جل کر راکھ ہو جاؤں گا، اگر یہ اور وہ نیر بدز، اور ام پت اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہا جبریل کیا تم اپنے رب سے اپنی کچھ حاجت روائی چاہتے، یعنی کچھ مانگنا چاہتے ہو؟ جبریل نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے میرے لیے یہ اختیار مانگ لیجئے کہ میں قیامت کے دن پل صراط پر اپنے پر پھیلا کر کھڑا ہو جاؤں تاکہ آپ کی امت کے لوگ میرے پروں پر سے ہو کر خیریت سے گزر جائے۔ من یل آزی ون ہے یہ نسا چھن کنی کیا منیو چورن ہتن ورین ہندس علمی تاریخ کیا کرے ون اگر ربانی سبن زبان مزرو سو خانٹل گریس کیا ون ام تلپیتن وٹ از میٹر اے ونسا چک مروڑ اندر کی زبان کھلاون۔ مے گئی تقریباً ساڑھ سات وری خاموش کرمتس اس پنی کامہ کر بس ہاں حضور ہز کت یہ قرآن کت یہ الوحیت کت یہ رسالت کت یہ بیے کھانا معاملے تم سات بزدل بہم کھٹت ون بہ جواب دم پگہ قبر مز خدائس تو خدائے سندس رسول مہن تہند گناہ تیل مٹہ ہند نا لہذا ات ازو نتن ناو دن دپان ازو اڑ پن مولوی صبن امہ اعتراض من شعبہ دار پہ نبر اس مول جواب اس نش ثور ہت وری علمی تاریخ کیا یہ الفاظ نا روح المین درا نت پہ ون برو کیا ون حضورو یل ونس ول پکا نا ام کیا ون ون نسا دن اگر بہ برو پکہ بہ دز تیل مے دزن پار تیل ون اگر ازو کٹ مولوی ون دپہ ہے یہ چھن کنی ون سا ون ون پکا تمس پت پت کن سہ پک ورن ہتن ورین ہندس علمی تاریخس پت پت اگر ون چ ونکن تہ اتھ آوی نا حق کیا چھ تو باطل کیا چھ کل انا مے بالہم عدل تیل چھن گانس من سوزونگ جانور کی تیل چھ سہ دزونگی لہذا مے کر معراج کے حوالے کی عقائد چ کت یمن واٹ چھ حدیث سیت تاریخ سیت اقوال سیت آثار سیت اور کما حق ہو اس دی پرت کن کتاب ہند حوالے اس سیت کور اس پن عقیدت ظاہر اس کیا کیا کتن کتن یس یہ عقائد کن معاملات مز کران تات کیا اصل کت گئی واضح الحمد للہ رب العالمین تو دعا کرو اللہ رب العزت کرن تہ آباد مت کرن آباد اس تھون تھی مشنس پہ قائم تو دائم اس مشن اس بزرگان دینو دیت اس اولیاء کاملینو دیت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسل علیہ عرش کرسی تو آسمان خوشی خال از محبوب سند حبیب صلی اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ حق تعالی چھپان مہمان دار
Asumiraj Ahmad Makhtar Allah Sallal Alayka Ya Rasul Wasallam پروردگارا یہ بستی کرن آباد یا اللہ یتک یم لول وال کرخ آباد پروردگارا یم سوخ در کرخ آباد یا اللہ بڑن زراعتن کر بڑ برکت یا اللہ باغ والن کر یاری یا اللہ زراعت پیشن کر یاری یا اللہ زمیندارن کر یاری اے رب سانن باغاتن کر بڑ برکت سانن باغاتن کر بڑ برکت یم بے روزگار تمن سوز روزگار یم بیکار تمن کاربار یم بے ہدایت تمن کر ہدایت یور آمتن کر ارضین دسکت یور آمتن کر حاجت روا خاصتن بالخصوص نوجوانی اود بروکن پروردگارا یمن نوجوانن اصلک ہدایت پانچن نمازن